السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنے یوٹیوب چینل زوار سپورٹ۔ دوستو پی ایس ایل کے بارے سے افسوسناک خبر۔ دوستو پی ایس ایل کے جو دو کھلاڑی ہیں وہ کرونا، ان کا ٹیسٹ پوزیٹیو آ چکا ہے۔ دوستو دو کھلاڑی کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ دوستو کون سے دو کھلاڑی کرونا وائرس کا شکار ہوئے ہیں، کس ٹیم سے تعلق رکھتے ہیں، دوستو مکمل تفصیل ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے زوار سپورٹ کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں لگے بیل آئکن پر پریس کر کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو کرکٹ کے ریلیٹڈ ویڈیو سب سے پہلے مل سکے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ دوستو کرونا وائرس جو کہ 20 جون سے 4 جون تک شروع ہونے والا تھا دوستو، لیکن اب جو ہے اس میں دو کھلاڑی اور کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ دوستو کس ٹیم سے ان کا تعلق ہے، دوستو مکمل تفصیل ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں۔ دوستو پی ایس ایل جو اب زیبی میں ہونا تھا لیکن جو ہے اس کو پھر بھی ملتوی کیا جا سکتا ہے۔ دوستو پی ایس ایل کے حوالے سے جو ہے دو کھلاڑی ان کا کرونا وائرس ٹیسٹ جو ہے وہ پازیٹیو آ چکا ہے۔ دوستو جو نسیم شاہ ہیں وہ پہلی کوئٹہ گلیڈیٹرز کی طرف سے غلط رپورٹ دینے پر باہر ہو چکے ہیں، اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ایک اور بڑا جھٹکا لگا ہے۔ کوئٹہ گلیڈیٹر کا ایک اہم ترین بولر جو ہے وہ بھی کرونا کا شکار ہو چکا ہے۔ دوستو کوئٹہ کا انور علی جو ہے اس کا ٹیسٹ جو ہے پازیٹیو آیا ہے، انور علی بھی کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ دوستو ان کو ایک علیحدہ ہوٹل میں شفٹ کر دیا گیا ہے، انور علی جو ہے کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ تو دوستو جو دوسرا کھلاڑی ہے اس کا ابھی نام سامنے نہیں آیا، وہ کس ٹیم سے ہے اور اس کا کیا نام ہے۔ دوستو اس کی بھی خبر آ رہی ہے کہ ایک اور کھلاڑی بھی کرونا وائرس کا شکار ہو چکا ہے۔ تو دوستو جو ہے انور علی وہ کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں، ان کا جو ٹیسٹ ہے وہ پازیٹیو آ چکا ہے اور ان کو علیحدہ ہوٹل میں شفٹ کر دیا گیا ہے۔ تو دوستو یہ تفصیل تھی پی ایس ایل کے حوالے سے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ دوستو ہمیں اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔